दोस्तों, आपके साथ कभी ऐसा कोई वाक़या पेश आया है कि कोई आपका दोस्त जो आपके निहायत करीब तरीन रहा हो, अचानक से गायब हो जाए? यानी कि पहले तो वो आपके साथ बहुत ज़्यादा इन टच रहा हो, आपसे राब्ता रखता हो, आपसे मिलने आता हो या आपके साथ बहुत अच्छा रवैया रखता हो, लेकिन अचानक से ही वो मंज़र आम से गायब हो जाए। यकीनन आपके साथ ऐसा ज़रूर हुआ होगा, क्योंकि ऐसे लोग जो एकदम से मंज़र आम से गायब हो जाते हैं या आपको इग्नोर करना शुरू कर देते हैं, ये हमारी सोसाइटी में आम है। ऐसे लोगों को हमारी ज़ुबान में मतलबी और खुदगर्ज़ कहा जाता है। ये लोग किसी भी इंसान को, भोले भाले इंसान को अपनी बातों में फंसाकर अपना काम निकलवा लेते हैं और उसके बाद बिल्कुल रफू चक्कर ही हो जाते हैं। लेकिन दोस्तों, इनसे बचना ही आपके लिए ज़्यादा फ़ायदेमंद है, क्योंकि ऐसे लोग आपको मुकम्मल तौर पर खोखला कर देते हैं, आपको तबाह व बर्बाद करने में कोई कसर नहीं उठा रखते और आखिर में वो खुद गायब हो जाते हैं और आप पीछे फंस कर रह जाते हैं। तो दोस्तों, आज की ये वीडियो आपके लिए इस कदर इम्पॉर्टेंट है कि आप सोच भी नहीं सकते, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं ऐसे मतलबी लोगों की 6 निशानियां बताऊंगी कि अगर आपको ये किसी भी शख्स में नज़र आए तो प्लीज़ आप उनसे दूर रहिएगा, क्योंकि ऐसा करना आपके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित होगा। तो दोस्तों, वीडियो को पूरा देखिएगा और मेरे साथ रहिएगा। उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करके इस बात को यकीनी बनाइएगा कि मेरी तमाम वीडियोस आपको बर वक्त मिल सके। साथ ही साथ मेरी वीडियोस को लाइक, शेयर और कमेंट भी लाजमी करिएगा। तो बात करते हैं ऐसे मतलबी लोगों की जिन्होंने हमारा जीना हराम कर रखा है। दोस्तों, ऐसे मतलबी लोगों की पहली निशानी ये होती है कि अगर आप ऐसे लोगों से अपनी कोई परेशानी बयान करेंगे तो वो बजाय आपको तसल्ली देने के, आपकी दिलजोई करने के या आपसे हमदर्दी करने के अपने ही मसाइल को बढ़ा चढ़ा कर बयान करेंगे। जी हाँ दोस्तों, बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जिनका आपका वास्ता ऐसे पड़ा होगा कि अगर आप किसी परेशानी या मुश्किल में हैं और उनसे मदद हासिल करना चाह रहे होंगे तो वो लोग बजाय आपकी मदद करने के उल्टा अपने ही मसाइल बढ़ा चढ़ा कर बयान करने लगेंगे। मिसाल के तौर पर, अगर आप किसी इंतहाई मुश्किल में हैं और आपको माली मुश्किल आन पड़ी है और आप अपने किसी दोस्त से राब्ता करते हैं, तो बजाय इसके कि वो आपको थोड़ी बहुत ही रकम फराहम करे, उल्टा वो आप पर चढ़ाई करेगा और अपने मसाइल को इस अंदाज में बयान करेगा कि आप अपने माली मसाइल और हर तरह की मुश्किलों को निहायत आराम से भूल जाएंगे। यानी कि वो लोग आपको इस कदर ज़हनी तौर पर इरिटेट करेंगे कि आपके दिमाग से अपनी परेशानियां बिल्कुल निकल जाएंगी और आप ये सोचने लगेंगे कि शायद ये इंसान मेरे से ज़्यादा ज़रूरतमंद है। लेकिन ऐसा नहीं होता। ये ऐसे लोगों की एक ख़ासियत होती है कि वो दूसरों के सामने अपने मसाइल को ऐसे पेश करते हैं कि अगला इंसान ये समझे कि इनसे बड़ा ज़रूरतमंद तो दुनिया में कोई है ही नहीं। लेकिन दोस्तों, असल में ऐसा नहीं होता। उन लोगों की ये आदत होती है क्योंकि वो मतलब परस्त होते हैं। वो सिर्फ़ और सिर्फ आपकी तवज्जो और आपकी अहमियत हासिल करने के लिए ऐसा करते हैं। उनका मकसद सिर्फ़ और सिर्फ अपना काम निकलवाना होता है। इसलिए वो आपके मसाइल पर कान नहीं धरते, बल्कि अपने मसाइल को इस तरह बढ़ा चढ़ा कर बयान करते हैं कि आप अपनी मुश्किल को भूल जाते हैं और उसकी ही मदद करने लग जाते हैं। फिर चाहे आपको उनकी मदद करने में कितनी ही मुश्किल क्यों ना आ रही हो, लेकिन क्योंकि अगले लोग आपके साथ बर्ताव ऐसा करते हैं कि आप मजबूर हो जाते हैं कि चाहे आपको कर्ज उठाकर ही क्यों उनकी मदद ना करनी पड़े, आप ये काम भी कर जाते हैं और नतीजतन आखिर में वो अपना काम निकलवा कर साइड पर हो जाते हैं और बेचारे आप फंस कर रह जाते हैं। दोस्तों, दूसरी अहम निशानी ऐसे लोगों की ये है कि वो खुद को बहुत मजलूम और मासूम शो करते हैं, लेकिन आपको बहुत ज़्यादा जालिम और बाअसर बना देते हैं। दोस्तों, इस निशानी से मुराद ये है कि ऐसे लोग ये साबित करते हैं कि जैसे उनको दुनिया जहान की किसी भी ट्रिक का या किसी भी चालाकी का कोई पता ही नहीं है। वो अपने आप को इस कदर मजलूम शो करते हैं कि आप ये सोचने पर मजबूर हो जाते हैं कि क्या वाकई आप इतने जालिम या बाअसर हैं कि आप इस इंसान से भी ज़्यादा ताकतवर हैं, हालांकि हकीकत में इससे कोई ताल्लुक़ नहीं है। इन लोगों की ये आदत होती है कि वो खुद को इस कदर मासूम शो करते हैं कि अगला इंसान उन पर तरस खाने पर मजबूर हो जाता है। ये लोग ऐसे जाहिर करते हैं कि इनको दुनिया जहान की कोई खबर ही नहीं है, या वो इस कदर गरीब और लाचार हैं कि उनके पास तो 2 वक्त के खाने की रोटी भी मैसर नहीं होती। लेकिन हकीकत में ऐसा नहीं होता। हकीकत इससे बिल्कुल बरअक्स होती है। ये सिर्फ और सिर्फ उनका एक ढांचा होता है जिसकी वजह से वो आपको अपने जाल में
پھنسا لیتے ہیں اور نتیجتاً اپنا مطلب نکالنے کے بعد وہ آپ سے بالکل دور چلے جاتے ہیں۔ تو دوستو آپ کو چاہیے کہ اگر کہیں پر بھی کوئی شخص آپ کو ایسا نظر آتا ہے تو اس کے بارے میں تحقیق کریں۔ تحقیق کے بعد اگر وہ شخص واقعی مظلوم ہو تو آپ اس کی مدد کر سکتے ہیں، لیکن اگر وہ صرف اور صرف اپنی دقیانوسی باتوں اور اپنی مظلومیت اور معصومیت ظاہر کر کے آپ کو پھنسا رہا ہے تو آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ ایسے لوگوں سے دور رہیں۔ دوستو تیسری اہم چیز یہ ہے کہ ایسے لوگ بہت زیادہ ایموشنل بلیک میلرز ہوتے ہیں، شاطر دماغ ہوتے ہیں اور ان کے اوپر ایک خول چڑھا ہوتا ہے، یعنی کہ وہ اپنی بات منوانے کے لیے بہت آگے تک بھی جا سکتے ہیں۔ کبھی وہ مگر منچ کی طرح آنسو بہائیں گے تو کبھی وہ رونے لگیں گے، کبھی وہ آپ سے ضد کریں گے اور بھوک ہڑتال شروع کر دیں گے، کبھی آپ کو دعا دیں گے کہ اللہ پاک تمہیں اس کام کے بدلے میں بہت اجر دے، اور کبھی وہ انتہائی بد دعا دینے پر آ جائیں گے کہ تم غرق ہو کر برباد ہی ہو جاؤ۔ تو دوستو ایسے لوگوں سے دور رہنا بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے، کیونکہ یہ لوگ اوپر سے اور اندر سے بالکل اور ہوتے ہیں۔ وہ شاید آپ کو کبھی پسند ہی نہ کرتے ہوں، لیکن کیونکہ ان کو اپنا کام نکلوانا ہوتا ہے اس لیے وہ آپ کے ساتھ ایسے شو کرتے ہیں جیسے کہ وہ آپ سے نہایت محبت کرتے ہیں، یعنی کہ آپ ان کی نظر میں اس قدر اچھے ہیں کہ یہ خود بھی آپ سوچ نہیں سکتے، لیکن اصل میں ان کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ وہ صرف اور صرف اپنا الو سیدھا کر رہے ہوتے ہیں، اپنا کام نکلواتے ہیں اور اس کے بعد بالکل منظر عام سے غائب ہو کے رہ جاتے ہیں۔ دوستو چوتھی ان کی خصوصیت جس کی وجہ سے وہ مطلبی مانے جاتے ہیں وہ یہ ہے کہ ضرورت کے وقت وہ آپ کو کھلاتے پلاتے ہیں اور آپ کا ہاتھ بٹاتے ہیں، لیکن جیسے ہی ان کی ضرورت پوری ہو جاتی ہے تو وہ سائڈ پر ہو جاتے ہیں۔ دوستو آپ نے مشاہدہ کیا ہوگا کہ کبھی کوئی آپ کا دوست جس نے کبھی آپ سے بات بھی نہ کی ہو، لیکن اچانک وہ آپ کے قریب آنے لگ جائے، وہ آپ کے چھوٹے موٹے کاموں میں ہاتھ بٹانے لگ جائے، اور پہلے کبھی اپنی شیخی کی وجہ سے اس نے آپ کو کچھ بھی نہ کھلایا ہو، لیکن اچانک سے وہ آپ کے لیے مزے مزے کی چیزیں لانے لگ جائے تو سمجھ جائیں کہ وہ آپ سے کوئی مطلب نکلوانا چاہ رہا ہے، کیونکہ جو شخص عام طور پر آپ کو پسند نہیں کرتا، آپ کے پاس نہیں آتا اور آپ کو اپنی کنجوسی کی وجہ سے کچھ کھلاتا پلاتا نہیں ہے تو وہ اچانک اتنا سگا کیسے ہو سکتا ہے؟ یقیناً اس کے پیچھے اس کا کوئی مقصد ہوتا ہے، اس لیے ایسے لوگوں سے بالکل دور رہنا چاہیے۔ دوستو پانچویں خصوصیت ایسے مطلبی لوگوں کی یہ ہے کہ وہ دوسروں کے نقصان کی ذرا بھر بھی پرواہ نہیں کرتے۔ اس بات سے میری مراد یہ ہے کہ ایسے لوگ اپنا کام نکلوانے میں اس قدر محو اور مگن ہو جاتے ہیں کہ وہ یہ بالکل بھول جاتے ہیں کہ اگر وہ اس انسان سے یہ کام نکلوانے جا رہے ہیں تو اس میں اس کی جان بھی جا سکتی ہے، لیکن وہ اس چیز کی بھی پرواہ نہیں کرتے۔ آپ نے مشاہدہ کیا ہوگا کہ دو سگے بھائی جب ایک بزنس کو سنبھال رہے ہوتے ہیں اور ایک بھائی کے دل میں جب میل آ جاتی ہے تو وہ یہ بھول جاتا ہے کہ اگلا انسان اس کا سگا بھائی ہے، وہ اپنے بزنس کو نقصان پہنچانے اور اپنے بھائی کو جیل کی سلاخوں کے پیچھے پہنچانے میں بھی ذرا بھر بھی آر محسوس نہیں کرتے۔ وہ یہ نہیں سوچتے کہ ان کا بنا بنایا بزنس خراب ہو سکتا ہے یا اس کا بھائی موت کی گھاٹ بھی اتر سکتا ہے۔ وہ اس چیز سے بالکل ہی ناواقف ہو جاتے ہیں اور اپنے مطلب پرستی میں اس قدر گھس جاتے ہیں کہ وہاں سے ان کا نکلنا نہایت مشکل ہو جاتا ہے، اور نتیجتاً یہی ہوتا ہے کہ وہ لوگ اپنا مطلب تو حاصل کر لیتے ہیں اور ان کو سامنے والے کے مطلب کی کوئی پرواہ رہتی ہی نہیں ہے۔ تو ایسے لوگوں سے انسان اگر دور رہے تو ہی اس کے لیے بہتر ہوتا ہے۔ دوستو چھٹی اور آخری خصوصیت یا نشانی ایسے لوگوں کی یہ ہے کہ وہ کبھی بھی ٹیم ورک نہیں کر سکتے، یعنی کہ اگر وہ کسی جگہ پر کسی فرم میں مل کر کام کر رہے ہیں اور کسی ایک ہی پروجیکٹ کو لے کر چل رہے ہیں تو ان کی 100% کوشش یہ ہوتی ہے کہ وہ اپنی ڈیڑھ انچ کی مسجد علیحدہ بنائیں۔ اگر ایسے لوگ اس ٹیم کا لیڈر ہے تو اس ٹیم کے لیے یہ انتہائی خطرناک بات ہے، کیونکہ ٹیم کا فائدہ اس لیڈر کا مقصد نہیں ہے بلکہ اس کا مقصد اپنا کام نکلوانا ہے، اور ایسا شخص اگر کسی بھی فرم کا آفیسر ہے یعنی کہ مینیجر ہے تو وہ اس چیز کی بھی پرواہ نہیں کرتا کہ اس سے کسی کی نوکری بھی جا سکتی ہے، بلکہ آخر پر وہ یہ کہہ کر اپنی جان چھڑوا لیتا ہے کہ میں نے تو کمپنی کے فائدے کے لیے ایسا کام کیا ہے۔ تو دوستو یاد رکھیے گا کہ ایسے لوگوں کو کبھی بھی اپنی ٹیم میں شامل کرنا آپ کی بہت بڑی غلطی ہو سکتی ہے، جو کہ آپ کو کہیں کا بھی نہیں چھوڑے گی۔ تو دوستو یہ تھیں 6 خصوصیات یا ایسے لوگوں کی 6 نشانیاں جو کہ آپ کی زندگی میں تہلکہ مچا سکتے ہیں، آپ کی زندگی کو تباہ کر سکتے ہیں۔ تو آپ سے درخواست ہے کہ ایسے لوگوں کو اپنی پہچان میں رکھتے ہوئے ان سے کوسوں دور رہیں، تاکہ آپ کبھی بھی کسی ایسی مشکل میں نہ پڑیں جو آپ نے کی ہی نہ ہو۔
تو دوستوں امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی اور یقیناً آپ ایسی نشانیوں کو اپنے ذہن میں بھی ضرور رکھیں گے۔ شکریہ۔